बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाजरीन, आ गई हूँ मैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। लाइक शेयर करना तो मत भूलिएगा। और रोज़ मैं कह कह के थक जाती हूँ, लेकिन आप नहीं मेरी बात सुन रहे हैं, पता नहीं क्या हो गया है। और कुछ आपने तंग किया हुआ है, कुछ लोगों ने तंग किया हुआ है, कुछ बच्चों ने तंग किया हुआ है। रोज़ मियाँ साहब जो है ले आते हैं गोभी मटर, गाजर मटर, आलू मटर, सारे आलू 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 आलू। आजकल की सब्जियों में सब कुछ ज़्यादा से ज़्यादा है जी, आलू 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 आलू। गोभी में भी आलू, मटरों में भी आलू, चिकन में भी आलू, जो भी चीज़ पकाएंगे उसमें आलू आलू आलू। आज की जो मेरी वीडियो है ना, मैंने बच्चों के साथ इतना को तंग है ना किया है ना। बच्चों को मैंने बोला कि आप ना मुझे बड़ा तंग करते हैं, गैस नहीं आता, पानी नहीं आता, लाइट नहीं आती, तो बस जी खाना बनाएं, आग जलाएं, यही सारा दिन का आज ना पता नहीं क्या क्या बोली जा रही हूँ। आज मैं उल्टा पुल्टा, मुझे ना बड़ा ऐसे दिल आवाज़ार हुआ था। अच्छा जी, धुंध बहुत ज़्यादा थी, तो सुबह का मैं इंतज़ार कर रही थी कि चलें थोड़ी सी धूप आए और जल्दी जल्दी जो है ना ये कपड़े वॉश हो जाएं। थोड़े से कपड़े थे, तो मैंने सुबह की रूटीन आपके साथ शेयर करनी थी, तो मैंने सोचा कि चले क्यों ना जो है साथ साथ ये भी काम ख़त्म कर लें। और आजकल जो है हमारा जो है ना बसेरा जो है ना सारा घर का, मतलब है तो घर का ही हिस्सा, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है ना छत पे सारा दिन गुजर जाता है। आजकल बहुत ज़्यादा ही छत पे गुजर जाता है। दिल करता है कि बंदा ना बस ना धूप में बैठ के तो धूप ही जो है ना लेता रहे, लेकिन काम जो है ना वो भी साथ साथ करने होते हैं। अच्छा, आजकल ये हो रहा है कि एक बंदा काम शुरू करता है और 3 बंदे लग के जो है ना उसको ख़त्म करते हैं। क्यों करते हैं? एक कहता है आप करें, दूसरा कहता है मैं करता हूँ, तीसरा कहता है मैं करता हूँ। ये इसी तरह ही ना बस चलता आ रहा है। अच्छा जी, मैंने स्टार्ट किया था एक ड्रेस से, मैंने कपड़े स्टार्ट किए हैं, लेकिन ये देखें पूरा छत जो है ना काम से भरा पड़ा हुआ है कपड़ों से। साथ में मैंने आज धूप थी अच्छी, तो मैंने कंबल जो है ना वो धूप में डाल दिए। तो दिल तो कर रहा था कि इनको जो है ना रख दें, क्योंकि रज़ाइयाँ जो है ना वो निकल आई हैं, तो इनकी ज़रूरत अब इतनी ज़्यादा नहीं है। फिर मैंने सोचा कि चले इनको थोड़ी सी धूप लगाते हैं। तो आज जी सारा दिन जो है ना छत पे गुजरा है। तो अल्लाह का शुक्र है, काम जो है ना बहुत ज़्यादा था, मुझे तो लग रहा कि बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया तो जल्दी जल्दी ख़त्म हो गया। अब जो हो गई हूँ ना मैं, जब काम ख़त्म हो जाता है ना तो इतना सुकून हो जाता है ना कि बंदा बड़ा फ्रेश हो जाता है। उसके बाद ये देखें जी, शाल फातिमा सोई हुई है और मैं इसके साथ ही बैठ गई थी। धूप जो है ना आजकल बहुत मज़े की थी। उसके बाद बच्चों को मैंने बोला है कि नीचे से जाओ ले आओ जो है ना पड़े हुए हैं माल्टे। तो अच्छा जी, ये काम उल्टा नहीं हो गया? सर्दियों में माल्टे आ जाते हैं, गर्मियों में आते कोई नहीं है। ये मैं कल भी मियाँ साहब को कह रही थी कि ये कैसा मौसम है। ये देखें कि सर्दी होती है तो सर्दियों में जो है ना माल्टे आ जाते हैं, तो गर्मियों में आने चाहिए। अच्छा जी, इतने मज़े के अमरूद हैं ना, मेरे तो फेवरेट हैं। जब भी कभी मुझे नज़र आए ना तो मैं तो सबसे ज़्यादा इनको बोलती हूँ कि आप ना ऐसा करें कि अमरूद ही ले आएँ। तो छत पे बैठ के धूप में ना माल्टे खाना और अमरूद का जो है ना खाने बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद ना आज मैं आपको एक और भी जो है ना रेसिपी बताऊंगी। बहुत मज़े की रेसिपी है सैलड बनाने के लिए। उसमें डालें नार डालें, खीरा डालें, सेब डालें, अमरूद डालें और बंद गोभी डालें वो, और नींबू डाल के काला नमक डालें। बहुत ही मज़े का आजकल जो है ना उसका बहुत ही अच्छा सा लुक जो है ना बन जाती है। और वैसे भी मुझे ना एक मेरे भाई साहब थे, उन्होंने मुझे बताया था कि ये वाली जो रेसिपी है ना गर्मियों में बहुत ज़्यादा ज़रूर करनी चाहिए जी। हाँ माशाल्लाह हैं वो, उन्होंने मुझे बोला था, मैंने यही बोला है कि उन्होंने मुझे बोला था कि आप ना ये घर में रेसिपी बना के ना बच्चों को दिया करें। तो वाकई में मैंने 1-2 दफ़ा बनाई है, बड़ी मज़े की बनी है। फिर इंशाल्लाह बनाऊंगी एक दिन। तो वैसे भी टाइम तो मिलता कोई नहीं है, क्योंकि सारा दिन ऐसे गुजर जाता है, दूसरी वीडियो बनाने चली जाती हूँ। तो जब घर आती हूँ तो बच्चे भी कहते हैं कि मामा कभी आप ऐसा किया करें कि इस तरह बैठ के ना, कभी फ़िश पार्टी, कभी टिक्का पार्टी, कभी इस तरह जो है ना घर में छोटे छोटे काम करते रहिए, तो बड़ा अच्छा लगता है। मैंने कहा चलो ये भी करके देख लेते हैं। अगर आपको ये वाले अच्छे लगें तो आप ज़रूर लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। ये देखें जी, हम सब लोग जो है ना ऊपर बैठ के ना तो माल्टे खा रहे हैं। ले आई थी बहू जो है ना, वो साथ में नीचे पड़े हुए थे खीरे, वो भी ले आई है। कहती है कि चले मामा आप जो कह रही हैं ना वो बनाएं। मैंने कहा हाँ ये मैं आपको बना देती हूँ। तो ये जी सैलड बनानी मैंने स्टार्ट कर दिया है।
ابھی جو ہے نا نیچے سے جو ہے نا بولا ہے میاں صاحب کو کہ آپ ایسا کریں، ہمیں نا ایک نار اور 2 گاجریں لا کے دیں، 2 سے 3، تو اس میں ہم ڈالیں گے تو بہت ہی مزے کی جو ہے نا سلاد بن جائے گی، تو پھر انشاءاللہ ہم کھائیں گے۔ کہتے ہیں چلیں جی ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی کپڑے جو ہے نا ثنا بیٹھ گئی تھی، کہہ رہی تھی کہ ماما میں جو ہے نا جتنے رہ گئے نا وہ میں ہاتھ پہ جو ہے نا واش کر دیتی ہوں، اور ویسے بھی عفان کے یہاں نیا والا جو کوٹ آیا تھا نا اس کو واش کرنے لگی تھی، تو کہتی ہے کہ میں ہی واش کر دیتی ہوں۔ اس نے واش کر دیا تھا، میں نے جو ہے مشین کے اندر اچھی طرح پانی ڈال کے اس کو اچھی طرح صاف کر دیا۔ تو ایسے ہی بس نا رات کو عفان کی طبیعت کی وجہ سے کچھ کپڑے جو ہے نا بن گئے تھے، اس نے ووٹنگ کر دی تھی، تو اس کی وجہ سے نا جو ہے تھوڑے سے کپڑے تھے، تو جب میں نے سٹارٹ کیے ہیں تو پھر دل کیا کہ چلیں کیوں نہ جو ہے نا یہ سارے والے جو ہے نا ان کو سب کو ہی ختم کر دوں، تو یہ میں نے آج اچھی طرح واش کر کے ڈال دیے۔ ویسے بھی آج کل نا ساتھ ساتھ کپڑے واش کرنے چاہیے، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا دھوپ کا، کوئی پتہ نہیں ہوتا، یہ دھند جو ہے نا بہت زیادہ آج کل آ گئی ہے۔ فوگ مجھے آتا ہے لیکن میں خود ہی بول دیتی ہوں دھند، زیادہ لوگ بولتے ہیں نا دھند پڑ گئی ہے، دھند پڑ گئی ہے، فوگ ہو جاتی ہے۔ یہ جو ہمارے سامنے والا گھر ہے نا جب ہوتا ہے تو صبح یہ یقین کرے جب چھت پہ آتے ہیں تو یہ والا نظر ہی نہیں آتا، اتنی زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو یہ دیکھیں جی، اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں ایسے کرتے ہیں کہ جو چھوٹے چھوٹے کام رہ گئے نا تو یہ بھی ختم کر ہی دیتی ہوں۔ ابھی سے جو ہے نا جھاڑو خراب ہو گیا تھا، اس کو سیٹ کرتی ہوں، یہ دیکھیں۔ تو اسی طرح بس چھوٹے چھوٹے کام کرتے کرتے پتہ ہی نہیں چلتا، دن جو ہے ایسے گزر جاتا ہے۔ تو آج کل چھٹیاں بھی ہیں بچوں کو بھی، اور ساتھ میں کچھ بچے جو ہیں کہہ رہے ہیں نانی امی کے گھر جائیں، کچھ بچے کہہ رہے ہیں دادی امی کے گھر جائیں۔ تو میرے بچے تو بیچارے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ ہی کہتے ہیں دادی امی، نہ ہی کہتے ہیں نانی امی، نہ ہی ان کی دادی امی ہے، نہ ہی دادا ابو ہے، نہ ہی نانی امی ہے، نہ ہی نانا ابو ہے۔ ماموں ہیں تو وہ کہتے ہیں آ جائیں، تو لیکن دل نہیں کرتا، کہتے ہیں کہ چلیں پتہ نہیں اس ٹائم جو ہے نا مہنگائی کا زمانہ ہے تو اپنے اپنے گھر میں لوگ پتہ نہیں کیسے کیسے گزارا کرتے ہیں۔ ویسے بھی گیس اتنا تانگ کرتا ہے اور اوپر سے لائٹ اتنی تانگ کرتی ہے، تو میرا نہیں دل کرتا کسی کو جا کے نہ بندہ تانگ کرے، لیکن دل تو تھا، تیاری بھی کی تھی کہ چلیں کہیں چلتے ہیں آؤٹنگ پہ، کچھ دنوں کے لیے جاتے ہیں، لیکن نہیں دل کیا، سردی کی وجہ سے نا بالکل نہیں دل کیا کہ بندہ نا کہیں جائے جا کے کسی کو بھی تانگ کرے۔ تانگ کرنے والی تو کوئی نہیں بات ہوتی، وہ زمانے گئے جب چھوٹے ہوتے تھے، نانی امی کے گھر جانا ہے، دادی امی کے گھر جانا ہے، یہ کرنا ہے، خالہ کے گھر جانا ہے۔ ہمارے تو ایسے میں نے شروع سے ہی نا یہ جو ہے نا کام کوئی نہیں کیا۔ کبھی ہوتا ہے کہ بندہ چلا جاتا ہے، کوئی ایسا ایونٹ ہوتا ہے یا کوئی بھی شادی ہوتی ہے یا کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے تو پھر ہی میں جاتی تھی بچوں کو لے کے، ورنہ میں شروع سے جاتی ہی نہیں ہوں۔ تو آج کل بھی یہی چل رہا ہے، دیکھتے ہیں اللہ خیر کرے۔ تو کون کون اپنے امی کے گھر گیا ہے، کون کون نہیں گیا، بتائیے گا مجھے بھی ضرور۔ اچھا تو لگتا ہے لیکن جب اگلا ہو تو پھر ہی جانا چاہیے۔ میری امی بھی نہیں ہے، ابو بھی نہیں ہے، اور ساس بھی نہیں ہے، سسر بھی نہیں ہے، تو اس لیے پھر بس دل ہی نہیں کرتا۔ تو چلیں جی، اللہ خیر کرے، جن جن کے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، صحت دے، تو جانا بھی چاہیے۔ دل تو کرتا ہے نا، لیکن انسان کیا کر سکتا ہے۔ تو بھائی ہیں بھابیاں ہیں وہ ماشاءاللہ کہتے ہیں کہ آ جاؤ، بچوں کو لے کے آ جاؤ، دل ہی نہیں، میرا خود ہی نہیں کرتا۔ میں کہتی ہوں کہ چلیں اپنے گھر میں ہی ٹھیک ہے، تو آرام سے بندہ جو ہے نا اپنے گھر ہی جو ہے نا سردیاں گزارے۔ اس کے بعد جی یہ تھوڑا سا آگے فرش رہ گیا تھا، اس کو بھی میں نے اچھی طرح واش کر دیا، ساتھ میں پائپ کو جو اچھی طرح کلوز کر دیا۔ بیڈ شیٹ وغیرہ میں نے واش کر کے سارے کپڑے ڈال دیے ہوئے ہیں، ابھی دھوپ کافی اچھی ہے۔ اس کے بعد ویپر لگایا ہے، ویپر لگانے کے بعد کمرہ جو ہے نا ایسے لش پش ہو گیا تھا، صاف ستھرا۔ چادر جو ہے نا وہ سپنا نے چینج کر دی تھی آج پہلے ہی سب سے آتے ہی، تو اس لیے ابھی جو ہے نا یہ کام ہو گیا ختم۔ اگر آج کی ویڈیو جو ہے نا اچھی لگے تو ضرور لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں، اور جو میرے چینل پہ نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں کہ اچھے اچھے ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کریں، آپ بتاتے ہی نہیں ہیں، بتایا کریں۔ تو ساری کوششیں کر لی ہیں کہ جو بھی میں کام کرتی ہوں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، جو کوئی شادی وغیرہ ہوتا ہے یا کوئی بھی ایونٹ ہوتا ہے یا کوئی بھی ایسا کام ہوتا ہے تو وہ ساری باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، آپ کو اپنی یوٹیوب فیملی سمجھتی ہوں۔ تو اگر آپ کو اچھا لگے تو آپ بتا دیا کریں،
اور اس کے علاوہ یہی گھر کے کام ہوتے ہیں، صبح سے لے کے شام تک کی روٹین ہوتی ہے، جو بھی کھانا بناتے ہیں۔ آج کل تو ویسے بھی ہم جو بھی گھر میں چیزیں بنا رہے ہیں اتنی مشکلوں سے بنا رہے ہیں کیونکہ گیس ہوتا کوئی نہیں۔ تو اجے ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب